ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं और इस तरह अपलोड होने वाली तमाम वीडियो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे और दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला हम लोगों को खैर व आफ़ियत से रखे और शरीयत के मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, आज का जो मेरा मौजू है वो पानी से मुताल्लिक़ ही है। पीछे जो मसले मैंने बयान किया पिछली ऑडियो में, उसी से मुताल्लिक़ चंद मसले हैं जो मैं पेश करने जा रहा हूँ। उससे पहले अर्ज़ कर दूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मैं सबसे पहले मसले के मिक़दार को बयान कर दूं। जो मसले बयान करने हैं मुझे, उसको जो मुतय्यन मसले हैं मैं उसको पहले उसके नाम गिना दूं। नंबर 1, जुम्बी का पानी के बर्तन में हाथ डालना कैसा है? अगर हाथ डाले तो क्या पानी नापाक होगा या नहीं? नंबर 2, बंदर का पानी में डुबकी लगाना। नंबर 3, टंकी या कुएं में परिंदों की बीट का गिर जाना। नंबर 4, इस्तेमाल शुदा पानी का हुक्म क्या है? नंबर 5, मुस्तअमल पानी का कपड़ों में लग जाना। नंबर 6, मुर्दे के गुस्ल में इस्तेमाल शुदा पानी का हुक्म क्या है? नंबर 7, गुस्ले जनाबत के वक़्त अगर बदन का पानी बर्तन में गिर जाए तो क्या करें? नंबर 8, धूप से गर्म पानी का हुक्म। नंबर 9, रास्ता की छींटों का हुक्म। नंबर 10, बरसात में सड़कों पर बहने वाले पानी का हुक्म। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, सबसे पहला मसला, जुम्बी का पानी के बर्तन में हाथ डालना। जुम्बी शख्स जब हाइज़ वाली औरत, जुम्बी या हाइज़ वाली औरत अगर पानी में हाथ डाल दे और उसके हाथ में कोई ज़ाहिरी नजासत ना लगी हो, कोई ज़ाहिरी नापाकी ना लगी हो तो पानी नापाक ना होगा, यानी कि पानी पाक है। दूसरा मसला, बंदर का पानी में डुबकी लगाना। अगर बंदर वगैरह पानी में डुबकी लगाई कि उसके लुआब पानी में मिलने का यकीन हो जाए तो पानी नापाक हो जाएगा, इसलिए कि बंदर का शुमार दरिंदों में है और दरिंदों का झूठा नापाक होता है। नंबर 3, टंकी या कुएं में परिंदों की बीट का गिर जाना। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, टंकी या कुएं वगैरह को परिंदों वगैरह की बीट से बचाने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन अगर इंतज़ाम के बावजूद परिंदे पानी में बीट कर दें तो ज़रूरतन पानी को नापाक नहीं कहा जाएगा, यहाँ तक कि नजासत का असर गालिब ना हो जाए। नंबर 4, इस्तेमाल शुदा पानी का हुक्म। वज़ू या गुस्ल में जो पानी इस्तेमाल होता है, अगर उसमें ज़ाहिरी नजासत शामिल ना हो तो अगरचे खुद पाक है, यानी है कि वो पानी तो खुद पाक है, लेकिन उससे दोबारा तहारत हासिल करना या वज़ू और गुस्ल करना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता नापाक कपड़ा वग़ैरह उससे पाक किया जा सकता है। इस मसले को मैं दोबारा अर्ज़ कर दूँ। नंबर 4, इस्तेमाल शुदा पानी का हुक्म। वज़ू या गुस्ल में जो पानी इस्तेमाल होता है, अगर उसमें ज़ाहिरी नजासत शामिल ना हो, दिखने वाली नजासत शामिल ना हो, तो अगरचे खुद पाक है, लेकिन उससे दोबारा तहारत हासिल करना यानी वज़ू और गुस्ल वगैरह करना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता नापाक कपड़ा वगैरह उससे पाक किया जा सकता है। 5वां मसला है, मुस्तअमल पानी का कपड़ों में लग जाना। इस्तेमाल शुदा पानी, जैसे हमने पानी इस्तेमाल कर लिया और पानी नीचे गिर गया, उस पानी से कपड़ों, अगर वो पानी कपड़े में लग जाए तो क्या करें? अगर वज़ू या गुस्ल का मुस्तअमल पानी कपड़े वगैरह पर लग जाए तो उससे कपड़े नापाक नहीं होते। अगर वज़ू या गुस्ल का मुस्तअमल पानी कपड़े वगैरह पर लग जाए तो उससे कपड़ा नापाक नहीं होता। 6वां मसला है आपका,
مردے کے غسل میں استعمال شدہ پانی کا حکم کیا ہے؟ جو ہم مردے کو نہلانے کے لیے استعمال کرتے ہیں پانی، اس کا حکم کیا ہے؟ میت کو غسل دینے کے لیے جو پانی استعمال ہوا ہو وہ پانی وہ ناپاک ہے۔ لہذا اگر مردے کو غسل دیتے وقت کپڑوں پر زیادہ چھینٹیں آ جائیں تو کپڑے بھی ناپاک ہو جائیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ جو شخص مردے کو نہلا رہے ہیں، اگر اس کے کپڑے پر، نہلانے والے کپڑے شخص پر جو نہلا رہے ہیں، اگر اس کے کپڑے پر مردے کے پانی کی چھینٹیں اگر پڑ رہی ہوں اور زیادہ نظر آ رہی ہوں تو ضروری ہے کہ وہ پہلے جا کے اس کو دھوئیں، کیونکہ وہ کپڑے ناپاک ہو چکے ہیں اس کا۔ ساتویں مسئلہ یہ ہے غسل جنابت کے وقت اگر بدن کا پانی برتن میں گر جائے، غسل جنابت کے وقت اگر بدن کا پانی برتن میں گر جائے تو کیا کریں؟ میرا عزیز دوستو، غسل جنابت کے دوران اگر بالٹی وغیرہ میں کوئی قطرہ گر جائے تو اس سے پانی اور برتن ناپاک نہ ہوگا، بشرطے کہ بدن پر ظاہری نجاست نہ ہو، بدن پر ظاہری نجاست نہ ہو، دکھنے والی نجاست نہ ہو، اور اگر بدن کا مستعمل پانی بڑی مقدار میں بہہ کر بالٹی میں چلا جائے تو یہ سب پانی طہارت کے قابل نہ رہے گا۔ آٹھواں مسئلہ آپ کا ہے دھوپ سے گرم پانی کا حکم۔ جو پانی دھوپ میں قصدن گرم کیا گیا ہو، قصدن، اس سے وضو یا غسل کرنا مکروہ ہے، تنزیہی ہے۔ مطلب دھوپ میں گرم کیا ہو، خود سے پانی گرم کیا ہو تو اس سے وضو اور غسل کرنا کیا ہے؟ مکروہ تنزیہی ہے، اس لیے کہ اس سے سفید داغ کے مرض کا اندیشہ ہے۔ اسی بنا پر حدیث میں اس سے ممانعت وارد ہے، اور یہ شامی زکریا کی کتاب میں ہے۔ نواں مسئلہ آپ کا ہے راستوں کی چھینٹوں کا حکم۔ میرے عزیز دوستو، جس طرح ہم راستے میں چلتے رہتے ہیں اور راستے میں کوئی نالے والے سے چھینٹیں ہمارے پڑ جائے تو ہم کیا کریں؟ برسات وغیرہ کے زمانے میں راستوں کی جو چھینٹیں کپڑوں پر لگ جاتی ہیں ان کے بارے میں یہ تفصیل ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص ہو جس کو کسی ضرورت سے بار بار ایسے کیچڑ والے راستوں پر جانا پڑتا ہو اور اس کے لیے ہر مرتبہ کپڑوں کا دھونا دشوار ہو تو ایسے شخص کے حق میں ضرورتاً راستہ کی چھینٹیں معاف ہیں، ضرورتاً معاف ہے میرے عزیز دوستوں۔ اور اگر وہ زیادہ ہی کیوں نہ ہو، مطلب یہ وہ چھینٹیں زیادہ ہی کیوں نہ ہو، معاف ہے، اور انہی کپڑوں کے ساتھ اس کی نماز بھی درست ہو جائے گی۔ لیکن اگر کوئی ایسا شخص ہو جس کو بار بار راستوں میں آنے جانے کی ضرورت نہ ہو اور وہ ان چھینٹوں سے بچ سکتا ہو تو ایسے شخص کے لیے تھوڑی بہت چھینٹیں تو معاف ہوں گی، لیکن اگر بہت زیادہ چھینٹیں ایسے شخص کے کپڑوں پر لگ جائے تو ان کو معاف قرار نہیں دیا جائے گا، بس انہیں دھو کر ہی اس کے لیے ان کپڑوں میں نماز پڑھنا درست ہوگا۔ 10واں مسئلہ آپ کا ہے برسات میں سڑکوں پر بہنے والے پانی کا حکم۔ میرے عزیز دوستو، تیز بارش میں سڑکوں پر بہنے والا پانی اگر نجاست ملنے کی وجہ سے اس کا رنگ یا بو بدل جائے، جیسا کہ عموماً شہروں کی گلیوں کوچوں میں ابتدائی بارش کے وقت دیکھا جاتا ہے، تو یہ پانی ناپاک ہوگا، اور اگر یہ بدن یا کپڑوں میں لگ جائے تو اس کا پاک کرنا بھی ضروری ہوگا۔ لیکن اگر تیز بارش دیر تک ہوتی رہی جس کی بنا پر گندگی بہہ کر آگے چلی گئی اور پانی صاف ستھرا نظر آنے لگا، یا پہلے ہی سے سڑک صاف ستھری تھی اس پر پانی بہہ پڑا، یا گاؤں دیہات کے کچے راستوں پر بارش کا پانی مٹی میں مل کر بہنے لگا تو اس پانی کو ناپاک نہیں کہا جائے گا اور اس کا حکم مائع جاری کی حکم کی طرح ہوگا، بہتے ہوئے پانی کے حکم کی طرح ہوگا۔ میرے عزیز دوستو، آج کے لیے چند مسئلے میں نے بیان کیے۔ میرے عزیز دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں ہمارے علم کے اندر اضافہ عطا فرمائے اور ہمیں اور بھی زیادہ مسئلے کو اچھی طرح سلجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ جانے سے پہلے آپ کو میں عرض کر دوں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور بیل آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں۔ NH قاسمی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کریں گے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آپ ہمارے سبسکرائبر بن سکتے ہیں اور اس طرح اپلوڈ ہونے والی تمام ویڈیوز